पिछली बार हमने हरकत की दुनिया को समझा था, यानी ज़बर, ज़ेर, पेश। वो अकेली लकीरें जो हुरूफ को आवाज़ देती हैं। लेकिन आज का मामला थोड़ा मुख्तलिफ है। आज हम सौती जासूस बनने वाले हैं। हमारे सामने जो सफ़ा है, उसमें एक गायब हर्फ का राज छुपा है। एक ऐसी आवाज़ जिसे अदा तो करना है, लेकिन वो सफ़े पर कहीं लिखी हुई नज़र नहीं आती। बिल्कुल। और ये सबक सिर्फ निशानियां पहचानने के बारे में नहीं, बल्कि ये समझने के बारे में है कि जो लिखा हुआ नजर आता है और जो सुनाई देता है, उसके दरमियान एक बहुत गहरा और दिलचस्प ताल्लुक है। आज हमारी तहकीक का मकसद इसी पोशीदा आवाज को बेनकाब करना है। तो आइए इस सौती मोम्मे की गहराई में उतरते हैं। अच्छा, तो एक सौती जासूस के तौर पर पहला कदम हमेशा जाए वकुआ का मुआयना करना होता है। मेरे सामने जो सफ़ा है, उस पर पहली चीज़ जो फ़ौरन मेरी तवज्जो खींचती है, वो ये है कि हरकत अब अकेली नहीं हैं, वो दोहरी हो गई हैं। जहाँ पहले एक ज़बर था, अब दो हैं। एक ज़ेर की जगह दो हैं और इसी तरह दो पेश हैं। ये पहला बसरी सबूत है। जी, ये एक बहुत अहम मुशाहिदा है। ये बसरी तब्दीली ही इस पूरे सबक की बुनियाद है। ये एक इशारा है कि यहाँ कुछ नया हो रहा है। देखें, अगर हम नीचे दिए गए पूरे चार्ट को देखें, त से लेकर आइन तक हर हर्फ पर यही दोहरी अलामात है। तो ये कोई इत्तेफाक नहीं, ये एक बाकायदा उसूल है। और इसके लिए हमें ज़्यादा दूर जाने की भी ज़रूरत नहीं। सफ़े के बिल्कुल ऊपर ही इसका नाम और तारीफ वाज़े लिखी है। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश को तनवीन कहते हैं। तो इन दोहरी अलामात का एक नाम है तनवीन। जी, और एक और इस्तिलाह भी दी गई है। हाँ, लिखा है जिस हर्फ पर तनवीन हो उसे मुनव्वन कहते हैं। तो अगर बा पर दो ज़बर हों तो बा मुनव्वन कहलाएगा। ये तो टेक्निकल नाम हो गए। जी, ये इस्तिलाहात सीखने के अमल को एक साख्त देती हैं, लेकिन असल राज वो इस तारीफ के अगले जुमले में है। अब हम बसरी सबूत से सौती तज्जिए की तरफ बढ़ रहे हैं और यहाँ से मामला वाकई दिलचस्प हो जाता है। पर अगला उसूल लिखा है, तनवीन की आवाज़ नूने साकिन की तरह होती है। नूने साकिन यानी एक साकिन ना की आवाज़। सही? जैसे लफ्ज दिन या पिन के आखिर में आती है। बिल्कुल, यही वो नुक्ता है जो इस पूरे सबक की कुंजी है। इसका मतलब ये है कि जब भी आप ये दोहरी अलामात देखेंगे, आपको हर्फ के आखिर में एक ना की आवाज़ शामिल करनी होगी, भले ही ना का हर्फ वहाँ लिखा हुआ ना हो। अच्छा। जी, मिसाल के तौर पर ब पर एक ज़बर हो तो हम उसे ब पढ़ते हैं, लेकिन अगर इस पर दो ज़बर हों यानी तनवीन हो तो ये बन जाएगा। ये वो गायब हर्फ है जिसकी हम शुरू में बात कर रहे थे। एक मिनट, ये तो बड़ी अजीब बात लग रही है। लिखने के किसी भी निजाम का मकसद तो यही होता है कि जो लिखा है वही पढ़ा जाए। यहाँ तो उसूल ही उलट है। आप कह रही हैं कि हमें सफ़े पर दो लकीरें नजर आ रही हैं, लेकिन हमें एक ऐसा हर्फ बोलना है जो वहाँ है ही नहीं। मेरा सवाल यह है कि अगर मकसद नून की आवाज पैदा करना ही था, तो सिर्फ हर्फ न क्यों नहीं लिख दिया? ये पूरा पोशीदा निजाम क्यों बनाया? ये बेहतरीन सवाल है और दरअसल यही वो नुक्ता है जो इस सबक को एक आम कायदे से एक गहरे लिसानी असूल तक ले जाता है। इसकी वजह यह है कि तनवीन सिर्फ एक आवाज नहीं है, ये एक ग्रामर का निशान है। ग्रामर का निशान? जी, अरबी ज़बान में ये किसी इस्म को गैर मुअय्यन यानी इंडेफिनिट बनाने का काम करती है, बिल्कुल जैसे अंग्रेजी में अ या एन होता है। अच्छा, तो ये सिर्फ तलफ़्फ़ुज़ का मामला नहीं, इसका एक मतलब भी है। बिल्कुल। मिसाल के तौर पर अगर आप कहती हैं किताबुन, तो इसका मतलब है कोई एक किताब या अ बुक। लेकिन अगर आप कहती हैं अल किताबु, तो उसका मतलब है वो खास किताब या द बुक। वो आखिर में आने वाली उनकी आवाज यानी तनवीन ही इस फर्क को जाहिर करती है। वाह! अगर इसकी जगह मुस्तकिल नून लिख दिया जाता तो वो लफ्ज का हिस्सा बन जाता और ये ग्रामर वाली लचक खत्म हो जाती। तो तनवीन एक तरह का हटने वाला टैग है। वाह! तो ये एक तरह की बाय वन गेट वन फ्री डील है ना? आप एक हरकत खरीदते हैं, लेकिन चूंकि वो दोहरी है, आपको उसके साथ एक नून की आवाज़ और एक ग्रामर का असूल मुफ्त मिलता है। बिल्कुल यही बात है। नून हर्फ नज़र नहीं आता, लेकिन वो इन दोहरी लकीरों के अंदर एक पोशीदा इनाम की तरह छुपा हुआ है। त अब तन बन जाएगा, स सिन बन जाएगा। और जो अब जुन बन जाएगा।
آپ کی یہ تشبیہ اس تصور کو سمجھنے کے لیے بہترین ہے۔ صفحے پر دی گئی مثالیں ان، ان اسی کو واضح کرتی ہیں۔ لکھا ہے کہ ان کی آواز ان ہے۔ ٹھیک ہے، میں اس غائب آواز کے تصور کو سمجھ گیا ہوں، لیکن اب میری نظر ایک اور اصول پر پڑی ہے جو اس معاملے کو مزید الجھا رہا ہے۔ کون سا اصول؟ یہاں لکھا ہے 2 زبر کے بعد بعض لفظوں میں الف اور کبھی یا لکھی جاتی ہے، لیکن ہجے کرتے وقت اس کا نام نہ لیں۔ ایک منٹ، میں تھوڑا الجھ رہا ہوں۔ پہلے آپ نے کہا ایک غائب آواز ہے جسے بولنا ہے، اب آپ کہہ رہی ہیں ایک نظر آنے والا حرف ہے جسے نہیں بولنا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ ایک بہترین مشاہدہ ہے، اور یہ پیچیدہ نہیں بلکہ عربی رسم الخط کی ذہانت کی ایک اور مثال ہے۔ یہ خاموش الف یا جو صرف 2 زبر کی تنوین کے ساتھ آتا ہے، دراصل ایک مستقبل کے اصول کی طرف اشارہ ہے۔ عربی میں جب آپ کسی ایسے لفظ پر رکتے ہیں جس پر تنوین ہو، یعنی وقف کرتے ہیں، تو تلفظ کا اصول بدل جاتا ہے۔ رکنے پر اصول بدل جاتا ہے؟ وہ کیسے؟ جی، خاص طور پر جب آپ 2 زبر والے لفظ پر وقف کرتی ہیں تو یہ نون کی آواز غائب ہو جاتی ہے اور اس کی جگہ آ کی لمبی آواز لے لیتی ہے۔ اچھا۔ مثال کے طور پر لفظ ہے کتابن۔ اگر آپ اسے پڑھتے ہوئے اس پر رکیں گے تو آپ اسے کتابا پڑھیں گے۔ تو یہ الف لکھنے میں اس لیے آتا ہے تاکہ قاری کو یاد رہے کہ وقف کی صورت میں آواز کیسی ہوگی۔ یہ تو ناقابل یقین ہے۔ تو رسم الخط میں ایسے اشارے چھپے ہوئے ہیں جو قاری کو مختلف حالتوں کے لیے تیار کرتے ہیں۔ یعنی یہ غائب آواز کے بالکل الٹ ہے۔ وہاں آواز تھی، حرف نہیں تھا۔ یہاں حرف ہے لیکن عام حالت میں آواز نہیں۔ یہ صرف وقف کے لیے ایک یاد دہانی ہے۔ بالکل، یہ ایک خاموش مددگار حرف ہے۔ یہ سب تھیوری میں تو بہت دلچسپ ہے، لیکن جب تک زبان پر نہ آئے بات نہیں بنتی۔ آئیے ذرا اس چارٹ پر موجود کچھ حروف کو اس نئے اصول کے ساتھ بول کر دیکھتے ہیں۔ صفحے پر ہجے کا طریقہ بھی دیا گیا ہے۔ ضرور، آئیے اس کو عملی جامہ پہناتے ہیں۔ صفحے پر مثال ہے میم 2 زبر من، میم 2 زیر من، میم 2 پیش من۔ یہاں آپ صاف طور پر سن سکتی ہیں کہ ہر ہجے کے آخر میں نون ساکن کی آواز شامل کی جا رہی ہے۔ ما، میں، مو، اب من، من، من بن گیا ہے۔ ٹھیک ہے، میں کوشش کرتا ہوں۔ چارٹ میں اگلا حرف تا ہے، تو یہ بنے گا تا 2 زبر تن، تا 2 زیر تن، تا 2 پیش تن۔ واہ، یہ لے بالکل مختلف ہے۔ وہ پوشیدہ نون کی آواز آخر میں واضح سنائی دے رہی ہے۔ بہترین، طریقہ کار بالکل وہی رہتا ہے۔ پہلے حرف کا نام، پھر تنوین کا نام، اور پھر دونوں کو ملا کر بننے والی آواز۔ اب آئیے اس خاموش الف والے اصول کو ایک حقیقی لفظ میں دیکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ عربی میں شکریہ ادا کرنے کے لیے لفظ شکرن استعمال ہوتا ہے۔ اس کے آخر میں الف لکھا نظر آتا ہے۔ جی، نظر آتا ہے۔ لیکن ہم اسے شکرن پڑھتے ہیں، شکرنا نہیں۔ وہ الف خاموش ہے۔ اور اگر ہم شکرن کہہ کر رک جائیں تب وہ الف اپنی آواز ظاہر کرے گا اور آپ کہیں گے شکرا۔ یہ بہت لطیف فرق ہے، لیکن زبان کی درستگی کے لیے بہت اہم ہے۔ تو یہ صرف اصول یاد کرنے کا معاملہ نہیں، بلکہ اپنی آنکھوں اور زبان کے درمیان ایک نیا تعلق قائم کرنے کا نام ہے۔ بالکل۔ لیکن آپ نے شروع میں شاعری اور موسیقی کا ذکر کیا تھا۔ یہ سادہ ان کی آوازیں شاعری کیسے بناتی ہیں؟ دراصل یہ اس نظام کا سب سے خوبصورت پہلو ہے۔ یہ تنوین، یہ پوشیدہ نون، عربی زبان، خاص طور پر قرآن کی شاعری اور موسیقی کی جڑ ہے۔ اس ن کی گونج جب آیتوں اور جملوں کے آخر میں بار بار آتی ہے تو وہ ایک ردم اور قافیہ پیدا کرتی ہے۔ اچھا۔ یہ زبان کو کانوں کے لیے زیادہ دلکش اور یاد رکھنے میں آسان بناتی ہے۔ کیا آپ اس کی کوئی مثال دے سکتی ہیں؟ ضرور، قرآن پاک کی بہت سی صورتیں ایسی ہیں جن کی آیتیں تنوین پر ختم ہوتی ہیں، جیسے فیہا سرر مرفوعاتن و اکواب موضوعاتن۔ یہاں مرفوعاتن اور موضوعاتن کے آخر میں تن کی آواز ایک ہم آہنگی پیدا کر رہی ہے۔ میں سمجھ رہا ہوں۔ تو یہ پوشیدہ نون صرف ایک حرف نہیں بلکہ ایک صوتی دھاگا ہے جو کلام کو ایک ساتھ پروتا ہے۔ تو یہ صرف ایک گرامر کا اصول نہیں، بلکہ یہ اس زبان کی شاعری اور خوبصورتی کا ایک اہم جزو ہے۔
بالکل، یہ بصری سادگی اور صوتی گہرائی کا ایک شاندار امتزاج ہے۔ صفحے پر صرف 2 لکیریں ہیں، لیکن ان میں گرامر، تلفظ اور شاعری کے راز چھپے ہیں۔ تو آج کی ہماری اس صوتی جاسوسی کا خلاصہ کیا ہے؟ ہم نے تنوین کے پیچھے چھپے راز کو سمجھا، جو کہ ایک پوشیدہ نون کی آواز ہے، اور ہم نے یہ بھی دریافت کیا کہ دوہری علامات صرف تلفظ نہیں بدلتی، بلکہ ایک گرامر کا اہم کام بھی کرتی ہیں، یعنی اسم کو غیر معین بناتی ہیں۔ جی، اور ہم نے منون کی اصطلاح سیکھی اور اس اہم اور ذہین اصول کو بھی سمجھا کہ 2 زبر کے بعد آنے والا الف یا دراصل وقف یعنی ٹھہرنے کے اصول کے لیے ایک خاموش یاد دہانی ہے۔ آخر میں ایک سوچنے کی بات، ہم نے سیکھا کہ تنوین کا راز سادہ ہے۔ جب بھی دوہری لکیریں نظر آئیں، بس ایک نون کی آواز شامل کر دیں۔ لیکن آج کی گفتگو کے بعد شاید اگلی بار جب کوئی اس آواز کو سنے یا پڑھے تو صرف اصول یاد نہ آئے۔ غور کرنے کی بات یہ ہے کہ یہ سادہ، پوشیدہ آواز اس لمحے میں کیا کام کر رہی ہے۔ کیا یہ ایک خوبصورت قافیہ بنا رہی ہے؟ کیا یہ ایک عام اسم کو خاص سے الگ کر رہی ہے؟ یا یہ قاری کو ٹھہرنے کا اشارہ دے رہی ہے؟ وہ آواز صرف ایک لفظ ختم نہیں کر رہی، وہ سننے اور سمجھنے کے پورے تجربے کو تشکیل دے رہی ہے۔